طارق خان صاحب تشریف گرما ہو نقابت فرائض کو اپنا انجام دینا تشریف رکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جناب ایم این اے جمشید احمد دستی الحاج میں زور سمد بختی چودھری عامر کرامت صاحب تقریباً تمام احباب کو خوش آمدید آتا تقریب کا باقاعدہ آغاز کرے ہوئے ہیں سارے کو پہلے تلاوت کلام مجید کی تھی میں حاجی شاہ صاحب کو دعوت دینا کہ آ کے تلاوت قرآن مجید